आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। व्यूअर्स मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अहमद समी और आप देख रहे हैं सैयद अहमद समी यूट्यूब चैनल रावलपिंडी इस्लामाबाद से। व्यूअर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट खबरें हैं, आगे चल के आपको इसकी तफसील भी बताऊंगा, लेकिन बहरहाल पहले ज़रा मोटा मोटा आपको बता दूं कि आज आरिफ अलवी की सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी और डॉलर डकार इसहाक डार ने मुलाकात की और मुलाकात के अंदर कुछ बातें हुई और बातें वो हुई कि जिसे कहते हैं कि एक होता है ना बंदा के वो एक कबड्डी की गेम के अंदर एक मिसाल मशहूर है कि जब वो साई होता है जो वारा डालने के लिए जाता है, तो जब वारा डालने के लिए जाता है और जब उसको लोग पकड़ लेते हैं तो फिर वो एक लम्हा ऐसा आता है कि वो अपना हाथ ऊपर कर देता है कि तो वो कहता है कि लो जी और बस हो गई। तो डॉलर डकार इसहाक डार साहब ने मुलाकात की और बस हो गई। आगे चल के तफसील बताऊंगा, लेकिन उससे पहले ज़रा कुछ खबरें ले लें। सबसे पहली बात तो ये है कि आज गवर्नर पंजाब और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने आपस में मीटिंग की थी और वो इलेक्शन की डेट देनी थी जो उन्होंने नहीं दी। क्यों नहीं दी वो भी मैं आपको इसमें बताऊंगा, लेकिन बहरहाल लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक एप्लीकेशन दोबारा दाखिल हो गई और वो एक वकील साहब है वो चले गए थे। उन्होंने कहा कि जनाब इन पे यानी कि आर्टिकल 6 लगाएं और ये इलेक्शन से राह फरार इख्तियार कर रहे हैं। तो उसके ऊपर जो मोअज़्ज़िज़ जज साहब थे जिन्होंने ये फैसला दिया है, उन्होंने कहा कि जनाब मैं ज़रा ये कबल वक्त ये दरख्वास्त आपकी 1-2 दिन ज़रा हम इसको देखते हैं। और उन्होंने कहा कि अदालत जो है वो अपने अहकामात जो है वो कैसे पूरे कराती है ये आप भी देखेंगे और सब देखेंगे, और हम अपने अहकामात जो है उन पे अमल दरामद करवाना जानते हैं और हम करवा लेंगे। फिर एक वो बात ये एक इम्पोर्टेंट खबर ये भी है इसके साथ ही कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है वो जो क्या कहते हैं इसे लॉ कमीशन है, जो हर उसका होता है, मतलब जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट बार लॉ होती है, हाई कोर्ट होती है, तो जो सुप्रीम कोर्ट की बार लॉ है, बार जो है उन्होंने एक एप्लीकेशन सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी दाखिल कर दी है। और सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं, वैसे तो सारा कुछ इनका किया धरा है, ये जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, ना ये कासिम सूरी की रोलिंग को उस दिन अंडू करते, रिवर्स करते, और ना अब तक पाकिस्तान के ये हालात होते। तो इसके अंदर इन लोगों को भी सोचना चाहिए और उन लोगों अवाम को भी सोचना चाहिए। चलो वो तो अपना कुछ मदावा करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उस मदावे का क्या फ़ायदा कि जब अवाम की आप लोगों ने चीखें निकलवा दी, अवाम को आप लोगों ने पीस के रख दिया। और किस चीज़ का बदला लिया है बाजवा एंड कंपनी ने और बाजवा के अहकामात अगर आपने देखें, बात ऐसी है कि अगर आप कहते हैं कि हमने किसी के दबाव में आके फैसला दिया तो आपने गलत दिया था। आपने अपनी कुर्सी की तौहीन करवाई थी और आपने अपनी कुर्सी का इस्तेमाल सही नहीं किया था, इसका ये मतलब है। तो ये आप याद रखिएगा। बाजवा साहब भी आजकल बहुत कुछ बोल रहे हैं और वो जितना बोल रहे हैं वो यही कह रहे हैं कि आओ और मुझे आर्टिकल 6 के अंदर घसीटो, यानी कि मुझे बस अब अंदर कर दो। किस में अंदर कर दो कि यानी कि कानून के शिकंजे के अंदर बाजवा साहब जितनी एक बात भी करते हैं, यानी कि वो खुद कबूल रहे हैं बाजवा साहब कि ये ऑडियो वीडियो में ही बनाता था। तो इससे आप अंदाजा लगाएं कि पाकिस्तान का इतने ऊपर के लेवल का शख्स वो इस किस्म की जो नॉनसेंस किस्म की हरकत करता रहा है, तो ये काबिल बर्दाश्त नहीं है। और मेरा जहाँ तक ज़ाती ख्याल है कि आइंदा के लिए आर्मी चीफ जो है ये बड़ा सोच समझ के लगाना चाहिए। फिर मैं यही बात करूंगा कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अगर ज़ियाउल हक को लगाया था कुछ सोच समझ के, जो 6 बंदे क्रॉस करके ज़ियाउल हक को लगाया था, लेकिन बहरहाल ज़ियाउल हक जो था वो आर्मी चीफ था और 1 नंबर आर्मी चीफ था। ये भी मैं आपको बताऊं, उसकी ज़ाती ज़िंदगी से, उसकी हर चीज़ से इख्तलाफ हो सकता है कि 90 दिन का इलेक्शन करके कि 11 साल वो नेमतुर सल्लु अला रसूल अल करीम के ऊपर चलते रहे। लेकिन मैं आपको बताऊं कि ज़ियाउल हक बहरहाल एक आर्मी चीफ था और जो उसने जो कुछ भी किया पाकिस्तान की बेहतरी के लिए किया, और जो वो कर सकता था और मजीद जो करना चाहता था तो उसको अल्लाह ताला ने इतना मौका नहीं दिया। लेकिन ये मैं आपको बताऊं कि बहरहाल वो मुल्क के लिए वो मुखलिस था। इसी तरीके से जनरल परवेज मुशर्रफ भी मुल्क और कौम के लिए बहुत ज़्यादा मुखलिस थे। अल्लाह ताला उनकी दोनों के दर्जात बुलंद करे, मैं ये कहूँगा। अब आते हैं ज़रा एक्चुअल खबर की जाने। खबर यह है कि आज मुलाकात हुई और ये जो दरखास्त लाहौर हाई कोर्ट के अंदर ज़रा
جسے کہتے ہیں کہ واپس تو نہیں کی کہہ سکتے اس کو، یہ کہہ سکتے ہیں کہ ذرا اس کو اوپر ٹھنڈا پانی ڈالا گیا. وہ اس لیے ڈالا گیا کہ در پردہ بات پہنچ چکی تھی کہ جناب کچھ مذاکرات ہو گئے اور گھٹنے ٹیک دیے تو تھوڑا سا صبر کریں. اور جو ڈالر ڈکار اسحاق ڈار جو ہے وہ جب گئے صدر مملکت کے پاس تو انہوں نے وہاں پہ یہ بات کی کہ جناب 50-50 کیا کہ 50-50 کر لیتے ہیں، ہم عمران خان کے ساتھ نہیں لڑ، کیونکہ دراصل بات یہ ہے کہ جس طریقے سے یہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ کسی دور میں پاکستان پیپلز پارٹی وفاق کی علامت سمجھی جاتی تھی، لیکن جب سے اس کے اندر آصف علی زرداری قابض ہوا ہے اور بلاول بھٹو کو اپنے بیٹے کو لے کر آیا ہے، بلاول زرداری کو، اس وقت کے بعد سے جو ایکچول پیپلز پارٹی ہے نا، میں ان کی باتیں نہیں کروں گا یہ جو وہ خواتین ہیں گی شرمیلا فاروقی ٹائپ کی، یہ وہ جو ہے، نہیں ان کی بات نہیں، میں ایکچول پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کروں گا جس میں ناہید خان تھی اور بڑے اعتزاز احسن ہے. اور کیا کہتے ہیں کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل ایک ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے وہ جو گورنر پنجاب بھی رہے پیپلز پارٹی کے وکیل ہیں پیشے کے اعتبار سے، تو انہوں نے کیا باتیں کی، انہوں نے یہی کہا، انہوں نے کہا کہ جناب آئین کے علاوہ کوئی چیز ہم نہیں مانتے اور آئین پہ عمل درآمد ہونا چاہیے، ہوئے گا اور ہو کر رہے گا. اب کیا چکر ہے گا کہ اسی طریقے سے جو وہ پتلون عباسی ہے نون لیگ والا، وہ بھی کچھ بول رہا ہے. وہ کس لیے بول رہا ہے کہ 40 سال 45 سال چوروں کے ساتھ رہا، اب اس کو پتہ لگ گیا کہ چوروں کی تو نیا ڈوبنے لگی ہے. تو دیکھیں دراصل جب جہاز ڈوبتا ہے سب سے پہلے اس پہ سے چوہے بھاگتے ہیں، یعنی کہ بیری جہاز کے اوپر بڑے وافر مقدار میں چوہے ہوتے ہیں، بہت بڑے بڑے چوہے ہوتے ہیں. میں خود نیوی سے ریٹائرڈ ہوں، مجھے اس لیے پتا ہے کہ وہ کتنے بڑے بڑے چوہے ہوتے ہیں. تو جب جہاز ڈوبنے لگتا ہے تو سب سے پہلے جہاز کے اوپر سے چوہے بھاگتے ہیں. تو اب ان کو پتا ہے کہ نون لیگ ڈوب رہی ہے. پہلے آپ کے چودھری صاحب، یہ چکری کے چودھری صاحب، یہ بھاگ لیے جناب، نہیں تو وزیر داخلہ ان کے بنتے تھے، پتہ نہیں کیا کیا بنتے تھے. تو لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ اب نواز شریف کو نااہل قرار دے دیا ہے تو انہوں نے سوچا کہ مجھے صدر بنا دیا جائے، اور جب نہیں بنایا تو وہ جناب چودھری پرویز الہی کی، ان کی میں بات کر رہا ہوں، پرویز الہی میرے منہ سے نکل گیا، تو چودھری صاحب بھاگ لیے. اب یہی پتلون عباسی کر رہا ہے کہ وہ اس کو پتا ہے کہ جناب کشتی تو ڈوب رہی ہے، جہاز تو ڈوب رہا ہے، اس لیے وہ بھی اب اسٹیٹمنٹ ہے کون سی دے رہا ہے کہ اس کے لیے دوسری پارٹیوں کے دل میں کوئی نرم گوشہ پیدا ہو جائے. نہیں تو یاد ہوگا یہ شاہد خاقان عباسی وہی شخص ہے کہ جب عمران خان اعتماد کا ووٹ لے رہے تھے، جو انہوں نے خود اعتماد کا ووٹ لیا تھا جب یوسف رضا گیلانی کے الیکشن کے بعد، تو سب سے زیادہ اس نے باہر آ کے ہنگامہ کیا تھا. یعنی کہ باہر کھڑے ہو کے وہ ڈڈو چارجر کو لے کے انہوں نے ایک باقاعدہ ایک ایسا ایٹماسفیرک کریٹ کیا تھا کہ جس سے ہاتھا پائی کی نوبت آ گئی تھی. اور اس نے بذات خود کہا تھا کہ میری عمر 60 سال ہے اور میں لڑنے کے لیے تیار ہوں، پہاڑی ہوں، پتہ نہیں کیا ہوں. تو تو مقصد میرا یہ بتانے کا ہے کہ ایک انف ہوتی ہے. اور جتنی بھی سیاسی پارٹیاں ہیں، بھلے وہ حزب اختلاف کی ہیں یا 14 پارٹیوں کا جو چوچو کا مربع یہ ہے، ان میں کچھ نہ کچھ اچھے لوگ بھی ہیں. جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر میں چودھری اعتزاز احسن کی مثال دے دیتا ہوں، اسی طریقے سے نون لیگ کے اندر بھی کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو صرف نون لیگ کے ہیں، انہوں نے کرپشن وغیرہ کوئی نہیں کی. کرپشن تو کیے گی ان کے بڑے بڑوں نے کیے گی، یعنی کہ جسے کہتے ہیں کہ پتلون عباسی نے کی، وہ جو مشاہد اللہ مر گیا اس نے کی، اسی طریقے سے شریف فیملی نے کی. لیکن کچھ ایم این ایز ایم پی ایز ایسے بھی ہیں جو بیچارے صرف ٹکٹ پہ منتخب ہوتے تھے، پچھلی سیٹوں پہ بیٹھے رہتے تھے، انہوں نے تو کبھی پارلیمنٹ پہ خطاب بھی نہیں کیا. تو وہ لوگ جو ہیں وہ ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. انہوں نے پھر دونوں پارٹیوں کے اندر یہ سیز فائر کی پوزیشن کے اوپر مطلب کوشش کی جائے کہ لائیں، اور وہ ان کو بتاتے رہے کہ دیکھیں اگر یہ ہو گیا تو ہم آئین کے ساتھ کھڑے. تو اس لیے ڈالر ڈکار اسحاق ڈار جو تھا وہ فوراً یہ صدر پاکستان کے پاس عارف الوی صاحب کے پاس پہنچے، اور عارف الوی صاحب کو انہوں نے پیغام دیا. پھر اور پیغام یہی دیا کہ 50-50 سے مراد یہ ہے کہ سرحد کے پی کے اور پنجاب کے الیکشن جو ہیں یہ 2 مہینے آگے کر دیے جائیں، اور جو نیشنل اسمبلی کے الیکشن ہیں وہ 2 مہینے پیچھے کر دیے جائیں. تو 50% آپ ہماری بات مان لیں، 50% ہم آپ کی مان لیں. تو دیکھیں اب کیا ہوتا ہے. لیکن بہرحال میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو آج ہائی کورٹ کے اندر ہوا، جو آج سپریم کورٹ کے اندر ہوا، لبے لباب یہ ہے کہ یہ اسی چیز کا شاخانہ ہے کہ
آپ دیکھیں گے کہ یہ جو ہفتہ ہے، یہ آج منگل کا دن تھا، یہ بہت امپورٹنٹ ہفتہ ہے. اور میں نے اپنے پچھلے کافی عرصے پہلے ایک ویلاگ کے اندر کہہ دیا تھا کہ فروری کے مہینے کے اندر آپ دیکھیں گے کہ کیا ہوگا. تو بہرحال یہ ہفتہ بہت امپورٹنٹ ہے اور اس کے اندر جو ہے بہت زیادہ ڈیولپمنٹ ہونے لگی ہیں. الیکشن بھی اناؤنس ہو جائیں گے، لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ الیکشن اکٹھے ہوں گے. صوبائی اسمبلی کے اور قومی اسمبلی کے الیکشن جب بھی ہوں گے اکٹھے ہوں گے. اب دیکھیں کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ گھٹنے تو ٹیک دیے گئے ہیں، کیونکہ عمران خان کا مقابلہ کسی کے بس کی بات نہیں رہی ہے. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ میری نیکسٹ ویڈیو آپ کو مل سکے. تمام دیکھنے والے سننے والوں کو اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.